الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مومنین کرام, پتھروں کے بارے میں, انگوٹھی کے بارے میں تفصیلی ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ کس طرح پہننی چاہیے, کون کون سا پتھر ہے جس کی اہمیت ہے. عقیق کے بارے میں, یاقوت کے بارے میں, درے نجف کے بارے میں ہم تفصیل بتا چکے ہیں. آج ہم انشاءاللہ فیروزہ کے بارے میں تفصیل بتائیں گے کہ فیروزہ کی کتنی اہمیت ہے اور اس کو کس طرح پہننا چاہیے. فیروزہ ایک ہی رنگ ہے تھوڑے فرق کے ساتھ. ویسے باقی ہم یاقوت کے بارے میں, باقی پتھروں کے بارے میں بتا چکے ہیں کہ اس کے مختلف رنگ ہیں. عقیق کے تقریباً 40 قسمیں ہیں, اسی طرح یاقوت کی متعدد قسمیں ہیں. درے نجف جو ہے اس میں بھی 2-3 رنگ ہیں, اس کے فقط سفید نہیں ہے, اس میں سرخی مائل بھی ہے, نفتی بھی ہے جس میں تھوڑے سے کالے دھبے ہوں گے. یہ جو فیروزہ ہے اس میں ایک ہی رنگ ہے جسے فیروزی کلر کہا جاتا ہے, یا اسے آپ نیلا کلر بھی کہہ سکتے ہیں, ہلکا نیلا. اس میں پھر جو ہے تھوڑا تھوڑا فرق ہے, یعنی کہ فیروزی کلر ہے, نیلے کے ساتھ میچ کرتا ہے, اس میں تھوڑا تھوڑا فرق آتا جائے گا کلر میں, لیکن کلر وہی فیروزی رہے گا یا نیلا مائل کلر رہے گا فیروزے کا. فیروزہ اسی طرح سفید, پیلا, نیلا, یہ پیلا, کالا, اس طرح اور اس کی کوئی قسمیں نہیں ہیں. وہی ایک فیروزی کلر ہے نیلے کی طرح, اور وہی تمام فیروزے کی اقسام کو سمیٹے ہوئے ہیں. نیشہ پوری مشہور ہے اور اس کی زیادہ اہمیت ہے. نیشہ پوری, نیشہ پور ایران کا علاقہ ہے اور اس کے پہاڑوں میں یہ فیروزہ موجود ہے اور اس کی زیادہ اہمیت ہے. لیکن یہ فیروزہ تقریباً ایشیا میں بھی ہے, امریکہ میں بھی ہے, انڈیا میں بھی ہے, متعدد ممالک میں یہ پہاڑوں سے اس کو نکالا جاتا ہے اور یہ موجود ہے. اس کے اصلی نقلے کی پہچان یہ ہے کہ جو فیروزہ ہے وہ بالکل ایک ہی کلر میں اوپر نیچے پیور پلین نہیں ہوگا. اس میں ہلکی پھلکی دراڑیں بھی ہوں گی, ممکن ہے اوپر سے پلین ہو جائے, صاف ستھرا ہو, نیچے سے اس کی ضرور دراڑیں, گانٹھ, اس کی ہلکا سا کالے کلر کا, میلے کلر کا اس میں دراڑیں, لکیریں حتماً ہوں گی. فیروزہ پیور پورے کا پورا پتھر, جو بڑا پتھر ہے, ممکن ہے چھوٹے پتھر میں یہ نہ ہو, لیکن نیچے سے حتماً اس کی گانٹ ہوگی, اور بڑا جو پتھر ہوگا تھوڑا سا فیروزہ, اس میں لکیریں بھی ہوں گی, گانٹ بھی ہوگی. جو بالکل پلین ہوگا اوپر سے نیچے سے بالکل شفاف پلین, اور اس میں کوئی ہلکا سا جو ہے علامت نہیں ہوگی, وہ اکثر اس کا یہی چانس ہوتا ہے کہ وہ اصلی نہیں ہے. انشاءاللہ اس ویڈیو میں ہم پتھروں کی کچھ تصویریں بھی ڈالیں گے. اس کے فضائل متعدد ہیں, فضیلت اس کی بہت زیادہ ذکر کی گئی ہے روایات اہل بیت علیہ السلام سے, رسول کریم نے, آئمہ علیہ السلام نے کیا کیا فرمایا ہے اس کے بارے میں ہم ذکر کرتے ہیں. ایک تو یہ قوت بصیرت کے لیے آنکھوں کی جو روشنی ہے اس میں طاقت مہیا کرتا ہے, فراہم کرتا ہے. پتھروں کی اثرات ہیں وہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ان کے اثرات کیوں ہیں, کیونکہ یہ خداوند کریم کی طرف سے کریم پتھر ہیں, اور انہی کے ان کے اندر اتنی طاقت ہے, ان پتھروں کے اندر اتنی پاور ہے کہ یہ انسان کے جسم میں کچھ تبدیلی پیدا کریں. خداوند کریم کے حکم سے اور خداوند کریم کی دی ہوئی طاقت سے یہ پتھر مشرف ہیں, کیونکہ انہوں نے اہل بیت علیہ السلام کی ولایت کا اقرار کیا ہے, ان وجہ سے اس وجہ سے یہ مشرف ہیں. فقر ختم ہوگا, یعنی غربت ختم ہوگی فیروزہ پہننے سے. ظرف وسیع ہوگا, انسان جو فیروزہ پہنتا ہے اس کا ظرف وسیع ہو جاتا ہے, اس کی تنگ نظری ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح دل مضبوط ہوتا ہے انسان کا. اولاد نرینہ کے لیے یہ پتھر پہنا جاتا ہے, جن کا بیٹا نہیں ہے, اولاد نرینہ نہیں ہے, وہ اس فیروزے کو پہنے, انگوٹھی پہنے اس کی, انشاءاللہ خداوند کریم کے حکم سے اہل بیت علیہ السلام کی اطاعت کرتے ہوئے جو یہ جو آپ پتھر پہنتے ہیں اس کی وجہ سے انشاءاللہ خداوند کریم اولاد نرینہ عطا فرمائے گا. اولاد وہی ذات دیتی ہے, طاقت وہی ذات دیتی ہے, رزق وہی ذات دیتی ہے, لیکن ہم ان چھوٹے چھوٹے وسیلوں کے ذریعے اس ذات تک پہنچتے ہیں. خدا اس ہاتھ کو خالی نہیں لوٹاتا جس ہاتھ میں فیروزہ ہو, حتیٰ کہ یہ عقیق اور یاقوت کے بارے میں بھی فضیلت ہے کہ جس ہاتھ میں فیروزہ ہو اور وہ دعا مانگے تو اس ہاتھ کو اللہ کی ذات خالی نہیں لوٹاتی. یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. اسی طرح شفا یابی کے لیے انسان مریض ہے, مختلف امراض ہیں, تو اس میں ہاتھ میں فیروزہ رکھے تو وہ امراض انشاءاللہ کم ہوں گی. اس میں ویسے تو آپ اس کو پلین بھی پہن سکتے ہیں, لیکن اگر آپ نقش کروائیں تو اس میں مستحب یہ ہے کہ الملک للہ, یہ کلمہ اس میں نقش کروائیں.
یہ کچھ فیروزہ کے فضائل تھے اور اس کی اقسام تھیں. انشاءاللہ آگے ہم حدید سینی کے بارے میں ذکر کریں گے, اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کوشش کریں گے کہ پتھروں کے فضائل کور کر لیں, اور ایک اور ویڈیو بنے گی جس میں ہم ذکر کریں گے کہ نقش کیا تھے انبیاء کے, اہل بیت کے, رسول کریم کے انگوٹھیوں کے اوپر نقش کیا کرواتے تھے, کون سا کلمہ وہ نقش کرواتے تھے انگوٹھیوں پر, اور کتنی کتنی انگوٹھیاں پہنتے تھے. مومنین سے ملتمس ہوں, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں. الحمدللہ رب العالمین.